الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. صدق الله العلي العظيم. ایک بار آپ تمام حضرات درود پاک کا ورد کرنے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مع دین الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک و سلم. رفیقان گرامی، عزیزان ملت، میں کسی تقریر کے لیے حاضر نہیں ہوا. اللہ نے اگر مجھے عرصِ رضوی تک زندہ رکھا تو انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی، اور اس وقت میں 10-20 منٹ آپ حضرات کو اپنی گفتگو سناؤں گا. اس وقت میں حاضر ہوں اس لیے کہ حضور تاج الشریعہ کی شخصیت کے بارے میں آپ نے ان کی انفرادیت اور ان کے علم، زہد و تقوی، تقسیم فیوض و برکات اور اعلیٰ حضرت کی مسند کو اپنی شان پر قائم رکھنے کے اوصاف، یہ سب آپ نے سماعت فرمائی. میں بھی انہی تمام چیزوں کا قائل ہوں، اور میں سر کی آنکھوں سے اور دل کی آنکھوں سے تو پہلے ہی دیکھتا تھا، سر کی آنکھوں سے بھی یہ مشاہدہ کیا کہ الحمدللہ حضور اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ پورے طور پر حضور تاج الشریعہ کی طرف متوجہ ہیں. اب اس کے بعد کچھ کہنے کی کوئی ضرورت نہیں. ان کی رحلت نہ صرف گھر والوں کے لیے، نہ صرف بریلی والوں کے لیے، اور نہ صرف ہندوستان والوں کے لیے، پوری دنیا کے اہل سنت و جماعت کے لیے ایک لرزہ خیز مصیبت کے طور پر ہم لوگوں کو کے کانوں تک آئے. دل دہل گئے، سکتے کا عالم پیدا ہو گیا، دماغ اور دل بار بار یہ بھی کہتے تھے کہ یہ خبر جھوٹی ہو تو اچھا ہے، یہ خبر جھوٹی ہو تو بہتر ہے، کسی بدخواہ نے پھیلائی ہو تو بہتر ہے. مگر قضاء الہی کے سامنے کسی کا بس نہیں چلتا. اللہ تبارک و تعالی نے جب تک چاہا یہ نعمت عظمیٰ ہم لوگوں کے بیچ میں اپنے فیوض و برکات ساون بھادوں کی طرح تقسیم کرتے رہے. اللہ کا فضل و کرم ہے کہ میں اگرچہ عمر میں بھی ان سے کچھ زیادہ میری عمر تھی، اور پڑھنے لکھنے سے فراغت بھی بہت پہلے ہو چکی تھی، ابھی وہ مصر نہیں گئے تھے، اس زمانے میں میں شیخ الحدیث تھا، مگر یہ میں ضرور اعتراف کروں گا کہ میں نے حضور مفتی اعظم کی توجہ خاص اور اپنے
استاد حضور سرکار حافظ ملت و دین، ان سے جو باتیں آپ کے بارے میں سنی اور ان کا جو ان کے ساتھ ربط و ضبط رہا، اس کے اعتبار سے میں ان کا ان کی جوانی ہی میں معتقد ہو گیا۔ ایک بار حضور حافظ الملت و دین کلکتے کی طرف سے سفر کر کے واپس آئے، میں ملاقات کے لیے حاضر ہوا۔ میں نے دریافت کیا حضور کہاں تشریف لے گئے تھے، تو فرمایا میں کلکتے کی طرف گیا تھا، وہاں پر فلاں صاحب کے مکان کا افتتاح تھا، وہاں پر مولانا اختر رضا خان صاحب بھی تشریف لائے تھے۔ میں نے ان کو غور سے دیکھا، وہ بزرگ ہیں، واقعی بزرگ ہیں۔ حضور حافظ ملت بڑی آسانی سے کسی کے علم و فضل کا اعتراف نہیں کرتے تھے، وہ خود علم میں ایک منفرد شخصیت کے حامل تھے۔ اور انہوں نے فرمایا، اس لیے میں نے عقیدت کا رشتہ اسی وقت سے جوڑ لیا۔ ایک موقع آیا، آپ پر افسردگی طاری تھی، اس وقت میں نے حضرت علامہ ذری صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ایک گفتگو کی، وہ کوئی تیسرا نہ تھا۔ میں نے ان کی افسردگی کے بارے میں عرض کی کہ آپ ہرگز کسی قسم کی افسردگی محسوس نہ کریں، میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ خلق خدا آپ کے قدم میں جھک رہی ہے، اور پھر کچھ ہی دن گزرے کہ میں نے دیکھا کہ واقعتاً جو میں نے اپنے دل کی آنکھوں والی بات کہی تھی، وہ میں نے سر کی آنکھوں سے بھی مشاہدے میں پائی۔ اللہ کا یہ بہت بڑا کرم ہے، اور اسی کرم کا نتیجہ ہے کہ آج یہ ساری بھیڑ جمع ہے، اور جو لوگ نہ آ سکے وہ بھی کفے افسوس مل رہے ہیں کہ ہم اس ذات بابرکات کے عرس چہلم میں شریک نہ ہو سکے۔ ہر گھر میں ان کے لیے فاتحہ خوانی ہو رہی ہے، اور سب اسی طرح پر بہرحال وہ ہم سب کے بیچ میں سارے علماء کے شیخ العلماء تھے، کیا معنی سب علماء ان سے فیض لیتے تھے۔ کچھ علماء ایسے بھی ہوں گے جو کچھ مانتے ہی نہیں ہیں، تو ان کو منوانے کی ہم ضرورت بھی محسوس نہیں کرتے، ان کے اکیلے انکار سے کبھی انہوں نے ہمیں چیلنج کیا کہ ہم ہر جگہ آ کر کے آپ سے مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، گفتگو کریں گے، مگر فتاوی رضویہ پر۔ میں نے کہا میں ہر گفتگو کے لیے تیار ہوں، میرے شاگرد ہونے کے بعد بھی اگر کوئی مجھے چیلنج دے تو اسے بھی میں قبول کرنے میں انکار نہیں کرتا، مگر ایک شرط ہے کہ آپ کے فتوے کے اوپر جو تاج الشریعہ نے اعتراضات اور دلائل کی بے قنی کی ہے، اس کا آپ جواب لکھ کر مجھے بھیج دیں، اس کے بعد ہماری اور آپ کی گفتگو ہوگی۔ میں نے یہ چیلنج کا جواب ایک چیلنج کے ذریعے کیوں دیا، وہ اس لیے دیا کہ ان کی عادت شریفہ ہے کہ جواب الجواب ان کے پاس جب پہنچ جاتا ہے تو اس کو پڑھ کر کے دبا دیتے ہیں اور اپنی ہی علامتیں۔ اللہ تبارک و تعالی اس
طریقے سے ہم سب کو بچائے. الحمدللہ حضور تاج الشریعہ نے موجودہ دور میں نئے مسائل کا جتنا شاندار حل فقہ حنفی کی روشنی میں طے کیا ہے وہ آپ کی اپنی خصوصیت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اسی پر چلائے. اب آج حضرت کی رسم سجادگی کی ادائیگی کا یہ وقت ہے. میں اس وقت کو کاٹ رہا ہوں مگر یہ کاٹنا نہیں بلکہ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ تاج الشریعہ کا جو منصب تھا اس منصب کو جتنی خوبصورتی سے آپ نے اس منصب پر فائز ہونے کے بعد سے لے کر اپنی آخری سانس تک نباہا ہے وہ بھی آپ کی خصوصیت ہے. اور یہ خصوصیت بارگاہ غوثیت کا فیض ہے, اعلی حضرت کی توجہ خاص ہے, مفتی اعظم کا خاص فیضان کرم. یہ اب اس وقت اس عظیم بوجھ کو آپ ہلکا نہ سمجھیں. یہ وہ بوجھ ہے کہ میں بھی اس طرح کے بوجھ کا جب تخیل کرتا ہوں تو میری گردن ٹوٹنے لگتی ہے تصور ہی سے کہ یہ کتنا بڑا بوجھ ہے. اس بوجھ میں بریلی کی علمی شان قائم رکھنا, اس کے وقار فقہی کو کی پوری حیات کا سامان فراہم کرنا, پھر اس کے علاوہ نئے مسائل اور دوسرے علماء کرام کو مطمئن کرنا, یہ سب کام ہیں. اس کے لیے بے شک یہ ضروری ہے کہ آدمی کا گہرا مطالعہ ہو, مگر اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ بزرگان دین پورے طور پر متوجہ ہوں. ہمیں حضور تاج الشریعہ نے جب آپ کی سجادہ نشینی کا تعجن کر دیا تو اس کے بعد پورا اطمینان ہے کہ یہ شخصیت اس سجادہ نشینی کو باقاعدہ نباہ سکے. ہر طرح ہم لوگ خدمت کے لیے حاضر ہیں اور اس سلسلے میں ہم سب کی دعائیں بھی شریک ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اعلی حضرت کی مسند کا وقار قائم رہے, اس مسند کا وقار ہم سب کا وقار ہے, اس مسند کا فیضان ہم سب کے لیے نحال کرنے کا سامان ہے. اس لیے اب اس کام کے لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کے لیے اب آپ سب لوگ یہ دعا دیتے رہیں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت کی دستار اور جبے سے آج آپ کی طرف تفویض کر کے یہ جو انتظار قوم کو ہے وہ انتظار نہ رہے بلکہ فی الواقعہ لوگوں کی تمنائیں حسرتیں سب کی سب پوری ہو. اللہ تبارک و تعالی سب کی دینی اور اخروی حاجات کی تکمیل فرمائے. اب حضرت شیخ طریقت